آپ کو بتاتے چلیں کہ نیا ملاقات ہوا. ملاقات کے دوران کیا ہوا؟ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلی محمود خان کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. خیبر پختونخوا کابینہ میں رد و بدل اور نئے وزراء شامل کرنے کی مشاورت. وزراء کی کارکردگی کا جائزہ لینے کے بعد کابینہ میں نئے وزراء کو شامل کرنے کی ہدایت. وزیر اعلی اور گورنر کو بہتر عوامی مفاد کی مشترکہ کام کرنے کی بھی ہدایت کی ہے. موجودہ وزراء کی ماہنامہ رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت اور وزیر اعلی کے پی کے محمود خان کی وزراء کی کارکردگی خود مانیٹر کرنے کی ہدایت. آپ کو ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ نیا ملاقات ہوا. ملاقات کے دوران کیا ہوا؟ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلی محمود خان کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. خیبر پختونخوا کابینہ میں رد و بدل اور نئے وزراء شامل کرنے کی مشاورت. وزراء کی کارکردگی کا جائزہ لینے کے بعد کابینہ میں نئے وزراء کو شامل کرنے کی ہدایت. وزیر اعلی اور گورنر کو بہتر عوامی مفاد کی مشترکہ کام کرنے کی بھی ہدایت کی ہے. موجودہ وزراء کی ماہنامہ رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت اور وزیر اعلی کے پی کے محمود خان کی وزراء کی کارکردگی خود مانیٹر کرنے کی ہدایت. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید بلٹن کے لیے دیکھتے رہیے آزاد ون نیوز.